تہذیب ہے تو مغربی، تمدن ہے تو مغربی، مذہب میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. I recognized Jerusalem as the capital of Israel. اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، تعمیر خلافت پیدا کر، کیوں فرقے فرقے ہوتا ہے، اب ایک جماعت کو پیدا کر. مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاک بھی ہے، پرسوں میں نمازی بننا سکتا. Ya Türk, ya Moğol, ya Kayı, ya Rum, ya küfür, ya iman.